نیند کے دوران خراٹے لینے والے شہریوں کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ نیند کے عالمی دن کے موقع پر نشتر اسپتال میں سلیپ لیب کا آغاز کر دیا گیا۔ نیند کے دوران خراٹے لینے والے اور سانس کی کھچاؤ کے شکار مریضوں کے علاج کی تشخیص کی جائے گی۔ مزید تفصیلات بتائیں گے بلال نیاسی۔ بالکل، آج نیند کے عالمی دن کے موقع پر ملتان میں جو خراٹے رات کو لیتے ہیں افراد، ان کے لیے ایک اچھی خبر سامنے آئی ہے کہ اب ان کا اس حوالے سے علاج ممکن ہو سکے گا۔ ملتان نشتر ہاسپٹل میں اس حوالے سے سلیپ لیب کا آغاز کر دیا گیا، جہاں پر باقاعدہ طور پر ان افراد کا علاج کیا جائے گا، اور اس حوالے سے جہاں پر جو لیب ہے آج اس کا آغاز کیا گیا ہے۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے سے ڈاکٹر فیصل موجود ہیں، ہم ان سے جانیں گے کہ اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کون سے افراد اس میں آ سکتے ہیں، کہ تو خراٹے جو رات کو لیتے ہیں وہ افراد کس طرح علاج ہوگا اور کیا رسپانس اب تک آ رہا ہے؟ اس لیب کا ہمیں فائدہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو لوگ موٹاپے کا شکار ہیں، جن کو نیند میں خراٹے بہت زیادہ آتے ہیں، ان کو اپنی بیماری کا اس حساب سے تدارک نہیں ہے۔ ہم ان کی بیماری کو نہ صرف اس کی تشخیص کریں گے بلکہ علاج تجویز کریں گے، جس کی بدولت ان کے خراٹوں میں بہت کمی واقع آئے گی۔ ہم ان کی تشخیص کے لیے 2 سے 3 گھنٹے ہمیں درکار ہوں گے، جس میں ہم ان کو مختلف الیکٹروڈز لگائیں گے اور وہ ہمارے پاس یہاں پہ سو سکیں گے۔ ان کو یہ بہترین ماحول فراہم کیا جائے گا جس کے اندر وہ سو سکیں گے۔ ہم ان کی تشخیص کریں گے اور پھر ان کو علاج تجویز کریں گے۔ ایک رپورٹ جنریٹ کر کے دی جائے گی جس کے حساب سے ان کو سارے اقدامات بتائے جائیں گے۔ علاج کی تشخیص کی جائے گی۔ بہت شکریہ بلال نیازی ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔